جیسے ٹی وی کی سیریز ارض پاک کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان شہریار خان. ناظرین, ہم آپ کو پاکستان کے خوبصورت
اور دوست ہیں ہمارے, تو یہ ہمیں باقی چیزیں جو ہے وہ گائیڈ کریں گے پکی شاہ مردان کی طرف. اب ہم نکل رہے ہیں کالا باغ کی طرف اور آگے جا کے ہم چیزیں ایکسپلور کریں گے. سب سے پہلے ہم جا رہے ہیں جو یہاں پر انڈس ریور کے جو اوپر ٹیمپل ہے, ٹیمپل کی طرف جا رہے ہیں. تو چلتے ہیں بغیر کسی تاخیر کے نکلتے ہیں. اوکے آ جائیں. بیگ پہن رہا ہوں میں, تو فیضان بھائی نے موٹر سائیکل نکال لی ہے, موٹر سائیکل پہ بیٹھیں گے. چونکہ موٹر سائیکل جو ہے نا وہ زبردست سواری ہے اور گاڑی وغیرہ میں مزہ نہیں آتا, تو ان سے ایڈوانس معذرت کر لیں کہ آگے روڈ سارا پٹا ہوا ہے, خراب ہے سارا روڈ جو ہے وہ ٹوٹا پھوٹا ہے, تو تھوڑی بہت جو ہے ہمیں جھٹک لگنے والے ہیں, تو فریم بھی لے گا, آپ نے گھبرانا نہیں ہے. فیضان بھائی چلیں. فیضان بھائی اب ہم ٹیمپل کی طرف جا رہے ہیں, ٹیمپل جو اپنا ماڑی انڈس کے اوپر. ہنومان کا مندر ہے اوپر, اور ابھی تو خیر اوپر چل کے پتہ چلے گا کہ وہ کس طرح کا مندر ہے. وہ سامنے کار بھی ہے, ہاں یہ ابھی دیکھیں وہ سامنے بیچ میں آپ کو اس وقت نظر آ رہی ہوگی کار, تو یہ نمک کے لیے کھودی گئی. یہاں پر لگ بھگ کوئی درجن کے قریب دکانیں ہوں گی اس پہاڑ کے ارد گرد. وہ آگے وہ پرانی ماڑی جسے کہتے ہیں, پرانی ماڑی. تو فیضان بھائی ہم یہاں سے ٹرن لیں گے اندر سے, یہ ابھی ہم پہاڑ کی طرف اگر جائیں گے تو لیفٹ سائڈ سے جا سکتے ہیں.